बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तसव्वुफ़ के हवाले से अपना एक कॉलम आपके सामने पेश करती हूँ। कभी सूफ़ी सकाफ़ती हीरो था। सूफ़ी तख़य्युल की उड़ान भरने से पहले पाँव तले मौजूद मिट्टी को गले लगाकर उसकी धड़कन महसूस करता है, उसकी सरगोशी सुनता है, उससे दोस्ती करके उसके दुख सुख मालूम करता है। तन की मिट्टी और ज़मीन की मिट्टी में कोई गहरा नाता है, इसलिए दोनों में एक ख़ास कशिश है। जब कादरे मुतलक इंसान का बुत बनाकर अपनी रूह फूंकता है तो वो बुत उसी मखसूस इलाके की तर्जमानी करता है जहाँ उसकी पैदाइश होती है। इसलिए मिट्टी के पुतले में इलाकाई आबो हवा सरायत किए होती है। हर इलाके की मिट्टी का रंग और असर वहाँ के बासियों के मिजाज में नज़र आएगा। सूफ़ी फितरत से आमांगी इख्तियार करके आफाकियत की तरफ बढ़ता है। दुनिया का सबसे अजीम अदब, मौसीकी, आर्ट और कल्चर ज़मीन से जुड़ी लोक दानिश की अक्कास हैं। जब तक इंसान ज़मीन के मिजाज से आमाहंग ना हो, उसकी धड़कन को महसूस ना कर सके, उसकी ज़बान के मफ़ाहीम ना समझ सके, उसकी इलामतों और इशारों तक रसाई हासिल ना कर सके, उसका इजहार मानी व मफ़हूम की लामतनाई दुनिया का नक्शा खींचने से कासिर रहता है। गहराई और तासीर के फुकदान से उसके लफ्ज़ और तस्वीरें सतही तासर तक महदूद रहते हैं। ज़मीन से जुड़त के बाद उसका दिल पूरी कायनात की आवाज़ सुनने लगता है। लोक दानिश उस पर हयात के रंग बरंगे इसरार ज़ाहिर करती है। उसकी आंखें समंदरों, पहाड़ों और फ़िज़ाओं में झांकने की एहलियत हासिल कर लेती हैं। ज़मीन अपना सीना चाक करके दिल उसके सामने रख देती है। ज़मीन अपना सीना चाक करके दिल उसके सामने रख देती है। वो दिल जिसमें पूरी कायनात की हकीकत का नक्शा महफूज है। यहीं से सूफ़ी पर ये राज मुनकशिफ होता है कि ये पूरी कायनात तो एक नुक्ते की मानंद है। फितरत का आपस में गहरा संबंध है। हज़ारों करोड़ों मीलों के फासले के बावजूद फितरत के मुख्तलिफ मनाजर एक धड़कन से बंधे हैं। सूफ़ी इस धड़कन को रूह में बसा लेता है। अपनी ज़मीन की बोली और कल्चर उसे दुनिया भर की ज़बानों और तहज़ीबों को समझने की कुदरत बख्शते हैं। वो कंप्यूटर की एक चिप बनाकर दुनिया को जेब में डालकर चलता है। नक्शा देखता है तो इल्म होता है कि हर ज़र्रे में उसका अक्स है, वो जो एक है। वजूद मुख्तलिफ हैं मगर रूहों का मरकज़ एक है। उनका सदूर एक हस्ती से हुआ है। ज़ाहरी फ़र्क मादूम होता जाता है और इंसानियत एक लड़ी में परोए हार की मानद हो जाती है। धरती की अक़दार से जुड़त की वजह से सूफ़ी को मुआशरे के सकाफ़ती हीरो का दर्जा दिया गया। उसने ज़िंदगी भर इन कदरों की अमली पैरवी की, उन्हें अपना ओढ़ना बछोना बनाया, उनके आईने में ज़िंदगी को देखा, उनके ज़रिए अपनी ज़ात का इजहार किया और उन्हें खिदमत खल्क़ का वसीला बनाया। इस ज़ाहरी ज़िंदगी से अगली मंजिल इंतकाल के बाद उसका दरबार इन तमाम अक़दार और रसूम व रवाज का अलम बरदार बन गया। सदियों से लोग सूफियों के दरबारों से सकाफ़ती रंगों को खुद में जज़ब करते ज़िंदगी करते आ रहे हैं। उनकी पैदाइश और वफ़ात पर उर्स की बजाय मेले लगते थे जिनमें मकामी सकाफ़त के तमाम रंग उजागर किए जाते थे। दूर दूर से इन मेलों में शिरकत के लिए आने वालों में अक़ीदतमंदों के साथ साथ अपने फ़न के इजहार के लिए गुलूकार, रक्कास, तमाशा करने वाले और दीगर फ़नकार शामिल होते थे। ये मेले दरअसल वो प्लेटफार्म थे जो एक तरफ लोकाई को तफरीह बहम पहुँचाते थे और दूसरी तरफ फ़नकारों को अपनी सलाहियतों के इजहार और मुआशी आमदनी के मौक़े फ़राहम करते थे। ढोल, भंगड़े, धमाल, ड्रामे, कवालियाँ इन मेलों की रौनक थीं।
لوگوں کو جی بھر کر ہنسنے اور نت نئے تماشوں سے لطف اندوز ہونے کا موقع ملتا تھا۔ ہزاروں لوگ ایک خاندان کی طرح ہو جاتے تھے، ایک لنگر سے کھاتے، ٹولیوں کی شکل میں بیٹھتے اور کھلے آسمان تلے بے خوف سوتے تھے۔ پھر یہ سہانا وقت خواب ہو گیا، کیونکہ خود ساختہ شریعت اور قانون سازی نے زندگی اور خوشی سے جڑی ہر شے پر ممانعت کا بورڈ چسپاں کر دیا۔ میلوں ٹھیلوں سے لوگوں کو دور کر کے انہیں خوف کے قلعوں میں محصور کر دیا گیا۔ صوفیوں کے درباروں کو غیر صوفیوں کی اجارہ داری حاصل ہو گئی۔ ہر دربار پر مساجد تعمیر کر کے خانقاہ کے مزاج کو تبدیل کر دیا گیا۔ وہاں ثقافتی سرگرمیوں کی بجائے مخصوص عقائد کی ترویج عام ہوئی۔ صوفی خدمت خلق پر یقین رکھنے، عام انسان کی طرح رواداری اور حلیمی سے زندگی بسر کرنے کا قائل تھا۔ وہ طاقت کی بجائے اپنے عمل اور پاکیزگی سے دوسروں کو متاثر کرتا تھا۔ بعد میں آنے والوں کے پاس یہ طاقت تو نہ تھی، اس لیے انہوں نے صوفیاء کی منشا کے برعکس پیری فقیری کا چولا پہن کر ٹھیکے داری شروع کر دی۔ بہت سے درباروں کے گدی نشین آج صوفی کی بجائے پیر کہلانا پسند کرتے ہیں، کیونکہ پیر کے مقلد اور پیروکار اندھا دھند اعتماد کرتے ہیں، پیر کے ایک اشارے پر جان نچھاور کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ ریاست نے بھی ان پیروں کو تھپکی دی اور کار حکومت میں لوگوں کی رائے خریدنے کے لیے انہیں وسیلہ بنایا۔ پھر یہ خود بھی کار حکومت کا حصہ بننے لگے۔ عوام کو اندھی عقیدت کے مقام سے آگے نہ بڑھنے دیا گیا، خدمت اور قربانی ان کا مقدر کر دی گئی۔ مزید نفری کے لیے حفظ اور ظاہری علم کو بڑائی بنا کر ان درباروں کے ساتھ مدارس کا اضافہ ہوا، جن میں میوے خواب صوفیاء نے صدیوں پہلے علم منطق، نجوم، ریاضی، نظم و نثر اور فقہ کی تعلیم حاصل کی اور انہی علوم کی مدد سے ظاہر کو پہچانا اور باطن تک رسائی حاصل کی۔ حکومت اپنے تئیں فیصلہ کرنے سے قاصر رہی ہے، کیونکہ عام آدمی کو حقوق مانگنے اور بغاوت سے دور رکھنے کے لیے اسے ان کے مالکان یعنی پیروں کی ضرورت رہتی ہے۔ تاہم خوشی کی بات یہ ہے کہ صوفیاء کے خانوادوں میں کچھ خاندان ایسے ہیں جنہوں نے حقیقی معنوں میں تصوف کے سنہری اصولوں کی پیروی کرتے ہوئے خدمت خلق کا رستہ اپنایا ہے۔ مجھے کئی ایسے درباروں پر حاضری کا شرف حاصل ہوا جہاں بہت ساری خوشگوار حیرتوں نے بدلتی ہوئی سوچ کا اشارہ دیا۔ ان خانوادوں کے چشم و چراغ خود یورپ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے لوٹے ہیں، اور انہوں نے انقلابی قدم اٹھاتے ہوئے مدارس کو جدید تعلیمی اسکولوں میں تبدیل کرنے کی ٹھانی ہے، جن کی مناسب فیس ہے اور جہاں اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ کی رہنمائی اور کمپیوٹر لیب میسر ہے۔ معاشی حوالے سے ملک کو مضبوط بنانے اور انسان کا مورال بلند کرنے کے لیے یہ بہت ضروری تھا، کیونکہ مدارس سے فارغ التحصیل ہونے والے طلباء کے لیے زندگی کے میدان میں مایوسی کے سوا کچھ نہ تھا۔ کیا ہی اچھا ہو حکومت وقت اس مثال کو سامنے رکھتے ہوئے تمام مدارس میں جدید تعلیم کی تدریس کو ممکن بنائے۔ وہاں موجود اساتذہ کو ملازمت سے بے دخل کرنے کی بجائے انہیں مختلف انتظامی شعبوں میں سیٹ کر دیا جائے، جبکہ مدارس کو جدید اسکولوں میں تبدیل کر کے ان کی ملکیت بدستور پہلے مالکان کے پاس رہنے دی جائے تو یقیناً کسی کو اعتراض نہیں ہوگا، مگر ہمارا مستقبل ضرور روشن اور محفوظ ہوگا۔ صوفیہ کا کلام انسانیت کا اثاثہ ہے، صوفیہ کا کلام انسانیت کا اثاثہ ہے۔ کسی کو ان کے نظریات اپنی فکر کے مطابق ڈھالنے کی ہرگز اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ صوفیاء کے درباروں کا ماحول ان کی حیات جیسا کر دیا جائے تو وہ ایک بار پھر ثقافتی ہیرو کے طور پر انسانیت کے لیے جمالیات
اور اخلاقی قدروں کا منبع بن جائیں گے۔ یہ کالم میں نے 2017 میں لکھا تھا، مئی میں، اور ظاہر اس وقت میں نے یہ خواہش کی تھی کہ مدارس کو جدید تعلیمی اداروں میں ڈھال دیا جائے اور وہاں پہ بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم دی جائے، فنون سکھائے جائیں، ہنر سکھایا جائے، سائنس پڑھائی جائے، تاکہ جب وہ وہاں سے تعلیم حاصل کر کے نکلیں تو زندگی کے کھلے میدان میں ان کے لیے بہت ساری نوکریاں اور بہت ساری اپرچونیٹیز ہوں۔ تو آج کل ماشاءاللہ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ جو ایک نصاب کرنے کے حوالے سے کوششیں کی جا رہی ہیں، اس میں نہ صرف تمام اسکولوں بلکہ مدارس کا نصاب بھی ایک جیسا ہوگا، تو یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے۔ اللہ کرے پاکستان ترقی کرے، اور اس کے لیے تعلیم وہ بنیادی زینہ ہے کہ جو ہماری ترقی کی منزل کو ممکن بنائے گا، جس پر سفر کرنا ہمارے لیے معاشی خود مختاری کا باعث بنے گا۔ سلامت رہیے، تعلیم سے جڑے رہیے۔